السلام علیکم صاحب بھائیوں کو میری طرف سے سازوشیاسی سرکار کی ولی خان کی طرف سے السلام علیکم سارے بھائیوں کو سلام تے جیڑا شہزاد بھٹی شٹی اج کل جیڑا رولے گولے کرنا پے کل نہ شوکرا آ کے پینڈ نہ لالے نے پیچھے گلاں کرسی ماؤ نے اس نے پھودی ہے سمجھے ہونا کل نے شوکرے ٹٹو مٹو بدماش ہو گئے نے فیس بک نے بدماش ہیں سمجھے ہونا تے جس کی اگر نہیں پتا نہ لالا کی چیز ہے تے ٹٹو شاہ راجہ بازار نہ بدماش ہے اس کو نہ پوچھ لو کہ لالا کے کتنی بڑی فلم ہے سمجھے ہونا وہ بھی راجہ بازار نہ بدماش کہنا سی آج پینڈ لن سر شہر تھلے رکھ کے گھومنا ہے تو کدھر نہ بدماش ہے خود ہی نہیں ہے تیرے کی کالاں کرنے رہے ہیں تیرا نمبر بھی بند ہے تو کس چیز نہ تو دھمکیاں دینا لوکاں کی یہ وہ 786 سرکار 786 ہے سمجھے نا کہ بچہ بچہ ہی ہونا ہے تو پیو پیو ہی ہونا ہے میرا پتر پہلے ساڈے نال آ ساڈے نال مکھ پھر لالا لالا بہت بڑی فلم ہے سمجھے نا ادھر بعد ہی جائیں تو سمجھے نا مہربانی کرو السلام علیکم